پویزن چھ یوان دوا بدلہ دن دنہ یم سیت عام لوک شکار گسان تو اخ انوسنٹ جنریشن چھ تم سیت شکار بنان تم چھ قتل شکار بنان تو بہ دپان یہ مے گوڈ خدا صبح زندگی تمہ پتہ چھ مے پنس بردر سن اگر نس ہشار آسے پڑھا لکھا آسے تو اگر ان پڑھ کانہ سیت باسا مومت فنگس تک بالکل گوس بدل فنگس تک سہ پلیسس اتھ تک فنگس بیس سہ کریک ایکسپیر اس نیا سہ فنگل بالکل بدل بہت پور پا ہان ونکس کرت اصل پہ موو نر نہ ہان موو کر نر ترا الن نرین کر دگ پکان زنگن کر پہ تھر تھر کت کر پہ کر یپ سیلنگ گانا یہ تم باسان بتس تھوڑا لانچر اچھ نا پور بند ڈیکس نا موومینٹ نست نا پور موومینٹ مطلب بکولی مین پیرنٹ میون بردر مطلب مین یم مے احباب سیت اس تمن ہند ون پتہ ہسا آو مے تری دہ پہ جے وی سی ہس پتہ اس مے حالات کو روکنے کے لیے موقع پر جا کر کاروائی کریں تاکہ عوام ان حادثات سے بچ سکے اور ساتھ ہی فیاض احمد کو معاوضہ بھی فراہم کریں سٹی پورہ تحصیل بیروہ ڈسٹرکٹ بڈگام سے کشمیر انہرڈ کے لیے میرے لیے